مفسرین اکرام بتاتے ہیں ایک طرف مولا علی ایک طرف فاطمہ، ایک زان پر حسن ایک زان پر حسین، فا علی فاطمہ حسن حسین مصطفیٰ، علی فاطمہ حسن حسین مصطفیٰ، یہ پانچ تن کی حقیقت ہے، پانچ تن بولیے نا، کتنے؟ پانچ تن، پنج تن، تن کہتے ہیں پنج کہتے ہیں پانچ، پانچ سر ایک تن، پنج تن، اب بولے کائیں ہاتھ ہے، گھر کا بھیدی گھر میں دیکھنا، باہر بریانی کھا کو گھر میں بریانی کھا کو ہاتھا دھولے سو پانی نالے کے ذریعے باہر آیا تو وہ پانی پیتے سو والے بولتے ہم آپ کو کتنا معلوم، ارے ہمیں بریانی گھر میں بیٹھ کو کھائے ہم آپ کو کتنا معلوم، تم کو خیرات ملتی ہے ہم کو سینہ بسینہ مولا علی کے در سے ملتا ہے، انا مدینہ العلم علی بابہا، دروازہ علی ہے، دروازہ ہمارے باپ کو بنایا تمہارے باپ کو نہیں، دروازہ میرا باپ تمہارا باپ نہیں، دروازہ میرا دادا تمہارا دادا نہیں، میرے مولا علی کی بارگاہ سے ملا سو استاد تم کو میں تو گھر والا، مثال سمجھا رہا میرے بھائی، گھر والے کو چوکھٹ پر کھڑنے کی ضرورت نہیں، جب چاہے جا سکتا ہے، جو چاہے لے سکتا ہے، آ سکتا ہے، کیوں؟ مثال بتا دیا، زمانہ کھڑا تھا چوکھٹ پر خیرات علم کی لینے، میرا پیرے پیرا محبوب سبحانی پیرے لاسانی عبد القادر جیلانی گھر میں بھی گیا دولت بھی دیا، کیا سنو، بیٹھا تھا جامعہ مسجد میں ممبر پر کھڑا ہے کیا بولوں کیا نہیں، اتنے میں حضور کا دیدار ہو گیا، میرا آقا بھی آیا بولا بیٹے تیرا منہ کھول، منہ کھولا سات مرتبہ لبابے دہن ڈالا، مصطفیٰ چلے گئے، علی آئے بولے بیٹے منہ کھول، چھ مرتبہ لبابے دہن ڈالا چلے گئے، ارے تو